الحمدللہ مولا کے صدقے میں شجاع صاحب اور ان کے ساتھیوں کی محنت سے خلوص سے یہ ایمان ٹی وی شروع ہوا ہے. پروردگار اس ایمان ٹی وی کو امام زمانہ کے ظہور تک باقی رکھ, اور ان کے جو کام کرنے والے ہیں ان کو امام زمانہ کے سپاہیوں میں شمار کر, اور ان کو چاہیے کہ دن رات اپنے نام و نمود کے لیے نہیں, شہرت کے لیے نہیں, دولت کے لیے, ایک مظلوم کا پیغام پہنچانے کے لیے کام کریں. انشاءاللہ پروردگار ان کی محنتوں کو قبول کریں.